كان ما نشي تيري نشي نفي الوجود نشت تارم ليك الله تعالى بي حكم لكم رأي في قوم بان لكي فسلائنا شديد هداية كريم دار ما كان استعمال لك دلتا ما كان سشيري فمانا ما ينبغي او دلاء يجوز جائز نرے پکار نرے پری کی ترکیب کی گرا دا آئیو تیہو اللہ کتاب ترکیب کے مقدم دے بولے اسم گرے کان ما کان آئیو تیہو اللہ کتاب والحکمہ والنبوت اللہ بشر ما کانا یوں تے اللہ الکتاب والحکما والنبوت لبشر روال کبھی پیدا نہ کیلا نسم پہ اتف کسم یا قولا اتف دے پنیو تیو دا اندل اندے ادا سم صرف دا تفاوت دینا دا مرین دا پار دیں مراتن جمع بین ہمارا اور دویم داری سے ما کانا لبشر دا آئیو کیا بدل کر لبشرن نہا ما یجوز لبشرن سنگ بشر کی دا دو صفات تو کی جمع یا صفت داری چاہیو کہ اللہ الحکمہ کتاب الحکمہ النبوہ بل صفت داری چاہیو کہ اقیب الناس کونی باز اللی من دون اللہ ما کانا لبشرن اللہ استماب ما بین حاضرن الوستین اصل آیت بدائی بندل ادا دے دو صفت فواں بین کی جمع نہ جائز کم صفت نہ چون دے نبیوں دے خلق کو تئی راز ہے مال بندگی کا ہے دا دو صفت ہے او بشر کی نشی جمع دے رہے یا دا نبی کہ نبی نو خلق کو تبا شرک نہ بیان نہیں یا کہ شرک بیان نہیں نبی بن نہیں دن دا خبر ہے ما کا نہ لے بشر نری جائز ہے بندل ادا چور کری دیا گلا اللہ کتاب و حکم ہم پیغمبریم حکم سی پورے دے کتاب اور بیاد دے خلق توی چی شیخ زمان بن لگی کہ ان کی دخل دے نسے وام اصل ما کان دا رستن خبر دے کول لناس اگر بشار چی خدا والے کتاب ورکڑی پورے ورکڑی پیغمبری ورکڑی ما کان لہو ان یکول لناس جائز نجی اگر اس خلق تری زمان بن لگی کہا ہے عیسیٰ علیہ السلام نبی اب داخل کو تنگی ہوئی سے زمان بندگی کا ہے عبدیت دے ہو جانے دخدین سوابت کا نشی مضاف کو لے عبد الرسول نشی ہوئے لے عبد النبی نشی ہوئے لے ولی نبی دا نبی ہوئی سے کونو عباد اللی من دون اللہ نبی سے ولیکن کونو ربانین بما کنتم تعلمون الکتاب ولیکن کونو مناسل لیکن یقول للناس لیکن نبی کو خلق تو دعو کونو ربانی انام ربانی باویلی دا منصوب در ربطا علیف نون پکر مزید را گلی ربانی علی کی دیا خدا پرست لیتا منصوب کی رب دام یو قول کرے سیدھے مبرد ویلی چنہ نا ربانیون دا جمع دا ربانی جا واحد ربانی را جی ربانی ستے ویلی کی العالم بدین رب یا رب الناس بدین اللہ بلعلم دا خلق و تربیت سے پہلم سرکی اگر تا ربانی ویلی کی اگر العالم المعلم اگر عالم دے سے خلق تا دے علم ورگئی دے تا ربانی ہو لیجی خو عالم سے کل عمل کئی پختل علم مال ربانی اصل کیا گتا ہوئی بے عمل تا ربانی ہوئی تفسیر قرطبی ہوئی دارنگی العلماء ربانی سلی اللذین یجمعونا اللہ العلم البصر بسیاسا دا علم سرسراوی بسیاسا بانیم کوئی گی
ولكن كونوا ربانيين لكن ويلي پیغمبرانو خلقو دان چه شه تاسو خدا پرست یو مان دان یا كونوا ربانيين شه تاسو عالمان با عملان علم با عمل عزتين ربانیت با بسر طریقہ سجی طریقہ دار کنا بما کنتم تعلمون الکتاب پدی سبب مانے کتاب سے خلق تو کتاب خایا ہو پدی سبب مانے سے تاسیز دا گوائیں تعلمون بدت خودن تدوسون بخبر عزت کو مانے سبب بیدائی کر درس و تدریس تخبر کتاب جاری کے پر ملکیں عالمان سے سرد عامل نہ دی تربانی ہوئی پیغمبران خود خدے کتاب کمل کی شاید ہی کرنے داد نیکان اتار ولا یامرکم دام عزیوے چہ عیسیٰ علیہ السلام یہ لی چہ خیر دے کتاس ہو ابراہیم علیہ السلام تیا مدد شوائن خیر دے جائز دی جبریل تیا ملیکو ترا مدد شوائن دا بدنام باغل بولے ولا یامرکم معطف دے پاو یقول لما کان غلام دے اگر نبی خلق تو دام نوئی سے دما بندے گان سے ولا یامرکم نتاسو صدا اجازت در کی چتا سونی سے ملیکی و پیغمبران در اربا لا یامرنا مراد دے لا یازنا اجازت ولی نفی دا امر نہیں چھے امر نکی اور اجازت دی خیر امر نہ مراد صغر امر نہ امر کل اجازت تو حدیث کی چدائی جو لو کن تو آمر و احدن ان یسجد لاحدن آمر و سمن آجن کما اجازت کو لے اجازت نہ کہیں نبی تا ستا چونی سے ملیکی پیغمبران خدایان رب دیتا ہو بے اجازت ہو لے نہ کہیں آیا تا ستا اجازت در کی دو کفر پس کدینا چیئے مسلمانان مانا تا خدای نے سوائے چی تب بل رب جوڑے اور باپ اور تائن تب وہ کافر شی پس تے اسلام نبی خلق کافر کئی سننا وَإِذَا قَضَى اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ دارے یہ ولسم قباحت دارے اگر نبی برحق سے تمام انبیاء نے لوز غصشو دارے تصدیق مبارک اور دی لگی نے ددا سے نبی نہ مکارے کہ دا ہو معبود لہو نبی لے تو لام جاؤ گی وَإِذَا قَضَى اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ كَمَا شَاءَ اللَّهُ مَضْبُوط لَوْز بَتُولُ پِغَمْبَرَانُ تو تُو سَدِيَ النَّبِيِّينَ جو قرآن پیغمبر تو ہی کن النبیین معلومی چھو مختنی انبیاء مراد دی النبیین معنی اغان دیا چھو دلی رسول نمخیرین داوین ہے مضبوط لواز اغسطے ہوں داریوں نا پکر پر زمانہ کی یہ قول دارے زیم قول دارے چھنا عالم الارواح کی پہ اغسطے ہوں کل ایک ارواح دری پیدا کر اب وقت دا میثاق اغسط دے سی اغسط دے چلا ما تیتکم من کتاب و حکمت خام خاغا چدر کم زبتا ستام اغسط سو کتاب و فوید کتاب کتاب کی چکم دقائق کی باریکو رہتا حکمت دے آغاز نبی سنتی کا تاثرے جو کتاب نظر کم و حکمت بدر کم بیا برائے شیطا اس کا رسول مصدق بیدائے شیطا اس کا رئیم آخری نبی رے صفت مصدق دا آخری نبی صفت تے رسول برائے شیطا مصدق نے ماما کم مرزائی دے کیوئی کہ رسول النکرہ ہے لیلا نکرہ عام دا نو پر ایک زم داخل موئی خواہ تاب پکے رسول پریوی تو پر نہ ہو سکوئے
رسول نہ کہڑا دا پسیاب دا اس بات کو آ کے عموم نہ پیدا کی خصوص راہ پسیاب دا اس بات کیا تھا رائشی تا ستا یو خاص رسول دا سے خاص دے تم سب کل ماما تم تصدیق ان کے اس تاسو بے ٹولو کتابوں میں غیر مصدق نے اپنے ضعی کو مصدق نے دیکھو مقدم بولے مکنوں کتابوں کی جہاد ہو قرآن کی جہاد دے بے اجاد منسوخ رہے جاگم خود منسوخ کی جا کم دین کی منسوخ ہو دے مصدق نے یا مقدم دوایا ناخری رسول دے نشی کے دریا خیر رسول بارہ کے اللہ فرمائے لو انبیاء کو تو لتؤمنن به ولتنصرنه خام خا بدر ایمان درے اور بدر مدد بگوائے گورا حکم چی کا نا کل مشروطی پہ شرط عقلی سرا اگر چھ پتہ ذکر نہیں عقلن شرطی ہو سرا دے کے عقلی شرط دارے چھ ان ابرکتنو تاسو بہ مدد کو کلک تاسو داغ زمانہ مندلان داغ زمانہ مندلان امداد بہ کو ایمان کو خیر مکھ پھروڑ ہری نبی مکھنی ایمان راوڑے پروستنی نبی باننے لیکن مدد سی کر دل کو مر گپیا کو داخلے کی جندے ہی کر ولتان شروع نہ سمانا مانا ان ادرک تم پائی کی داشتر تو چکا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم درو لے گتا اسے جندی ہے نیم داد بہتا ہے ابن کثیر امی چو وہ ہم احیان نے لتان شروع نہ ہو اور کل کتا اسے پکل نین قوم تبا پلو متیان تبا دیلی وسیعت کوئے گا امام گور تادی دو پیغمبر خان ہر کلے سے نبی مخاطب دے پڑے سے تب پاخری نبی مان لوڑے نبی مخاطب دے پڑے سے تب مدد کہنے امتی خام خام مخاطب دے تاریخ سچے ہو یہودیانو اور عیسائیانو ساسو پیغمبر موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام پڑے مخاطب ہو کہ دبی نبی مدد بکوائیں دا خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حدیث کی ویلے بتا کہ لو کان موسیٰ حیاً لما وطاہو الا اتباعین کہ موسیٰ علیہ السلام کے اندر ان زمان تاری جائی جائے کو لے لتن سرن لہو ددینہ ابن کثیر البدایہ والنہایہ کے استدلال کرے گا رہے ہیں شیخ الاسلام ابن تیمیہ تو تفصیل بڑی سکاف کے راضی کہ خضر بندے نہ رہا مر دے وہ اللہ دان جاؤنا نو دغت سے اسے دلی نبی مدد بکو ہے مرگر کیا رہے کو ہے کتا سو جن دی ہے نو کہ خضر علیہ السلام جن دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی نو پہ بدر کی بور سرو پہ خود کی بور سرو پہ احزاب کی بور سرو وہ دان کے بعد جو ہوئے لیکن صحابہ تاریخوں نمونے لکری دا صحاب بدر نو دا قضیر نوے پکی آرو لکلے نرے اس دا نشہر چاہا پکی ہو خوک کاری دا نا و انسان دا ہوکا نرے چی انسان دے بشر دے نخکاری ہو لینا امت بشر ہوئی بندہ اور بیائی اخکاری ننو بیائی امام احمد قول بے انتبرا شکاف کی من خالق لا غائب سو ستا لا غائب بانے حوالے در کئی میں منا یہ دار خضر شتا کا نظر ہے کم جائے لکھ اخکاری نا در سے غائب دیر سے دونوں باوالے ہو در کم دیوئی نبی آزر ناظر ہوئے کم جائے لکھ اخکاری نا ستا اس تن اخکاری خواہ وہ اتاپ اخکاری کا تو تیری مامت ہے تا مخشے سے نبی آزر ہوئے غائب بنے والے ہوتے قال اقرتم ما خصتم على ذلك اسري دا لو جا رستو قال بیا تاکید دا پارا ہو کہے لو
آیا تاسو دوی خبر اقرار کوئیں واقف منا ذالک مصری آخلا بتا سو بلیمان اللہ وزد امتیان انام اخص ملا ذالک مصری دام ماضی پوان دا مزارے ہوئی جلتا اخلا بتا سو بلیمان اللہ وزد امتیان انام دیوے آق ربنا زمد اقرار دے بالکل اللہ اے فشر وبستا سو دعان یا صداقت دے نبی زمستا سو مرگر کیا کی میں نشاہدینا شہادت وکم در پر رسالت باننے پیغمبرانم گوا خدایم گوا پر اشدا نبی حق دے اپو من تو اللہ بار ذالک گرد رے باوجود تے مخر چاہے کہ مخوارا ہو تدی نبی زتا دے گا رہے نا پس تدی اللہ وزنام دا کسان من فاسقونا دا وی سرکشان نین کافری فاسق فی الکفر متمرد فی الکفر داول دے لے فاسق دے ذکا اف غیر دین اللہ یبغون افاد فینا مخی ماتی صلی اللہ مقدر ایت تولا عن حال عن دین رسول فغیر دین اللہ یبغون آیا مقرئی دے دین دے نبی نا نو غیر دخدا اللہ دین نا بد دین طلب کے چھ دا دین نمانی نو بد دین مطلب کے چھ توحید نمانی دخدا دین نو بد دین سے شرش طلب کے بد دین نشی طلب کولے ولے ولے ہو اسلام من سے سماعت اللہ دے توان وگر خار دیکھے تو زیاد کی اسے امام راوی لکلی مفردات کی یو دارے سے توان و کرہن توان آگا چاہتا ہوئی چی ایمان راوڑے لے بغیر دا جنگ و جہاد نہ اور کرہن آگا چاہ چی ایمان راوڑے پس جنگو نہ بنا پرے توان و کرہن دا الارض پر تقسیم کرے من سے سماعات کی را تقسیم نہیں لگا ولو اسلم آقا صلی اللہ تم مقاد دیتا ہوئے آسور سیتا آسمان ان کی بھی ٹول اپسم کر کے سوکھ پہ خوشحال ہے اور سوکھ پر ناچا رہے ہیں عظمت والے تقسیم شد یہ تو جی ذہن سوجی دار ولہ اسلام من سے سماعت ولد تان تو بکرے لکھی بغیر احتیاج دلیل نہ دلیل تو محتاج نہیں عیسیٰ علیہ السلام بتا رہا کس کا ہوگا عیسیٰ علیہ السلام بولے مدد نہ کہو خا چپزم کا ہوئی کر آپ براسمان کے اور مدد نہ بہرا جی اس کو برا کس چی کریں بہر تو جی کوئی خضر علیہ السلام پسم کر آسمان کا ہونے سے جوڑے گا دوائن دارے سے تان دیتے ہوئی چھ بغیر احتیاج میں دلیل نہیں مان روڑی اور کران دیتے ہوئی دلیل تو دوری ایمان روڑی بنا پری بانے من سے سما کے سول توانی من سے الارض والا سول کرہانی آسمانوں والا ایمان روڑی عظمتی والا توان و کرہن بریم دار توان و کرہن چی اسلم کے دے کی انقیاد عام والا تکوینی کرہن وہ لکھی کی بے اختیار ہوتا اللہ رب پارا من قاد دیا رسول چرے اسمانی ان کے عظمت کے تان سے بے اختیار و کر ہم سے بے اختیار ہے بے اختیار ہے سنگا من قاد دی کافران دی کر مشرکان پر بے اختیار ہے کہ کلا آواز کی یا اللہ را مدد سے مخلصین لو دی یا بے اختیار ہے کہ دفدہ داختہ میں تکوینی و من قاد دی اللہ غریبان کی اللہ کے مرزون راو دی اور دی انکار خدای نے نہیں شکو لے گا دے تک کرہن ہوئی انفیاد کرہن بعض صورت اللہ لے تول مسلم لی تول منقاد نو دخدے دے دین نا سوا بد دین سے لطل گئے اگر تب اٹھول ور بد دین دیاری جزا رہ پارا قل آمنا باللہ وما انزل علینا ربط دے دارے بیان دین اللہ مکیر کن دخدے دین نا سوا بد دین من طلب کو دخدا دین کم لے قل
دا اظہار دا دین اللہ تو آئے تم ایمان دے پاللہ پائے چنازل شیر پم اور پائے چنازل شیر پہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام اولاد داؤں اور پائے چور کرشو موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام تام انوان جاؤ تار طرف درب نہ جدائی نہ کو منہ پہ منظر ہو دلی کے تم کا خاص اللہ تعالیٰ کے اخلاق کو ان کی زبان لگائے بندگی منگان دیا ہو جانے کو خدا لے کے اوکھا دایا کمک کے بکر کم تیرو اب تک چون کی دا دسوال جواب کا حیثیت بانے ہو بھائی کہ ذکر تفصیل کرو تفصیل کو ماؤت یا نبیوں نے میرے ماؤت یا نبیوں یہ سمجھ تک دیر شاید کون تھا سوال دار ہم تک ہی ایلین آئے لے اور دیر کی آلین آئے لے دیکھن یہ حکمت دے جب تک کو نبی دے قل تو آیا نو انزال پر نبی دے بڑے نہ شور و شیر آلین آئے ذکر ہوئے اور تک یہ امت کے امت بانے کو دبرے نہ شور ہونا رشے امت تک وہ رسیدن شیری چاہے گا پارا الہ مستعملی گی ذکر اگر آیت کی الہ استعمال کرو دا دا رکھ رہے دین دوس دا اللہ دین دارے چی رکھ رہے توحید بمانی پیغمبران بمانی کتابوں نے بمانی وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُمْ دا رسول مطالق اف غیر دین اللہ یبغون دا خدای دین پرے دے بد دین پتھ دے چاچے طلب کو غیر دا اسلام مانے دا توحید نہ بد دین اسلام و دین و دے سورت کے مخی تیرفیر نہ دین ہیں دلائل اسلام دا سورت پر دین بات سے چھے اسلام دین دے توحید دین دے اگر دین نے چکم ہوئے اجان نشان دزان میں جو کرے رہے چاچے طلب کو غیر دا اسلام نہ بدلی چلے با قبول نہ کرے شی دنا دا شرف دین نہ قبلی اگر نشی قبلے رہے ماں کو تو پاگل میں تو حضرت خضر باس بکاف کی راضی خان تارا باس کا تو گرانا گا نبی عبور خان بزایا خبر ہم اگ دو دلتا میں صرف یہ دلیل بتاؤ خو نو استا عزیز بتاتا خین مشکات دے دل دلیل ان خبر شئے نہیں دے ومن یبتغی غیر الاسلام دینا دیدے کہ دورا دا دینا نے روز سے لڑا ہو اپا طور پر تمیز باندے دے چاچی طلب کو سوا دا اسلام نام سوا دا دین اسلام نا سوا نا کو خلق دیر طلب کوئی دا فاسقان فاجران وی لکنا چھے طلب کو دین اندر دین پہ حیثیت باننے دین ورطا ہوئے بے مانا بیرتی غیر اسلام کو دین ویلے دے مشرق شرق کو دین ویلے دے نچرے با قبول نشے بے با پاخرت کی تو تاوانیانونا نقصان و تاوانیوں کے ذکا سے زانیوں کرو اندوستر اخدہ ناراض اس پر اور سے ملو نشو کیف یحز اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم دا دولسم خصلت دولسم قباحت کو گورا کلے چیدی دی نبی منکر دی نفرے بانے تبی کے ارتداد رہا مرتب سے دا ہدایت نا محروم سندہ دے عدیلت تقریف اخرائی تفصیلن بروی کیف احد اللہ و قومن کفر کیف ادیل کے لئے بہت دپا رہے ہیں تپوسنے بھائی دا خبر دا سرنگ با اللہ تعالی توفیق ورکی آغا قوم تام چی کفر اکرے رہے پس ایمان نام اور پس تدی گواہیں نائش دا رسول حق دیم اور پس تدی نائش راغلی دیتا دلیلونا دا حقانیت و شہدو دا عطف دے پہ ایمانہم و جاہم ہم پہ ایمانے عطف دے بعد ایمانہم و بعد شہادتہم و بعد مجیل بینات کفر ایمانہ ایمانے و کفر راولو
دی جانو چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شے نو اول سورہ بقرہ کیلو کنا سوال بے کو دعوت وسیلہ بن نبی بے من بے چو نبی حق دے راروان نے رسول حق دے اگر رسول لازے بینات مرتب پیش کر لبی کفروں کو یہ ان گئے نمانی دیکھ زدی کا پھر مرتب ہوئی کیسے آج اللہ دبا نے ہدایت دروازے بند نیچی جب تک توفیق نہ ملا رہی جب تک کافی سڑی لے کے ہدایت ورتی ہو گیا جبر کر اللہ جبر میں کوئی ذکر اللہ لا دل قوم الظالمین اللہ تعالیٰ توفیق بے ہدایت نور کی داس قوم نہ دھیان کا ہم ظالم سے رہنا دی بڑی سزا دا کسان دری سزا دار سے بڑی بلانت دا اللہ اور ملائکہ کو رقل کٹو نہیں انیشر ہوگی پر اعلانت کی نہ بشیس پکڑے دی نازاب اور نب محلت ورتے گئی سی اللہ جینا تابو ہاں اس کے سناشتر کرے گے مگر آ کسان سے تو بے نستا ممبا دزالے پست دے کفر کو لو نام واسل ہوا اندر پر عمل ٹکن یقیناً اللہ رے بہن کے مہربان وہ دے کے مسئلے کو کتمانے نہ ذکر کرے گا جب پیدا نہیں ہوئی کہ حق پد کرے پدے ہو جا پدے کہ آگے شرط نہ لگا وہ بین کا بس تو وہ کرے اور اوپر کرو گناہ کرو اور اسے توبہ اس کا اندر پر اسلام کرے دو شرط پورے تابو اسلح دائر دلیل پریمانی سے تو مرتب توبہ قبلی ہے ذکا اگر پر ابرول محلت دے سے توبہ یہ بچی گا ان الذین کفروا بعد ایمانہم دغا کو ذکر کے تائبینوں کو اس داخل کی درے قسم دی خبرے یا آئے کہ توبہ ایستا پر دنیا نہ کفر اور ارتداد نہ توبہ ایستا لا یہ حکم خدا لے کہ فین اللہ غفور رحیم توبہ مقبول ہے دویں ماغا دے چاہا توبہ اباسی خوبت سے مرگ میں اباسی قیامت کی دیا ناغا نہ قبلی گی ندرے ماغا دے چھے توبہ پا قیامت کے نو اباسی صرف جان پا سیدیہ بان اخلاص سے نظام نیچے اخلاص سے دیکھا خرید یا درے گا زیر کم زیب آیات کرا مطابق نہیں سی تو نمر آلے گا سی کاغذی نمر خراب ہوئے ان اللذین کفروا بعد ایمانہم ثم ازدادوا کفرا یقینا ناغائے کہ کفر کرے دے پس ایمان بدی نا بیا پاکشی دی پا کفر پاک کافر سے تو ماتو علی کفر وہ کافر دے سی پا کفر مر سی گا نشر نشی قبر دے توبہ دری پس مرگ دری نا دا مانا را دا توبہ پس مرگ دری پس مرگ توبہ اباسی اور دا کتان دیدی گمراہ کامل گمراہ دیتا ہوئی مرتب گمراہی کافر دے اور توبہ نلے اس طرح اور بیار اس تو توبہ اباسی اور نہ کب دی مانے دا مرتدین تو قیامت کے توبے سے نہیں خلاصے دے چاہے اسی سب توبے نہ خلاصی تو فیدیا وہ خلاصی ہے تو فیدیا نہ خلاصی ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار یقینا آئے کہ کفر پہ گیا عمر شی تو حالت دا کفر کے ایچرے نہ قبل ہوئی دیا تن بدینا ڈکزم کا سرزر اگر چلے جرمانہ اور کوئی پائے مانس کے پاس وز مانے دکل مکسر کر دے ہوئی خدا دا والا اور ماں پریز کے ماں پریز خدا نہ کر دے مطلب یہ رائے نے توبہ پر قیامت کے قبلی کے انہیں فیدیہ پر قیامت کے قبلی نمبر شکلات سے لے دوائم دار دے کہ فلن یقبل من احدہم
من الارض داروں والے افتدا بھی پھر دنیا دا کم کسان چھ پا کفر بانے مر گئے سرے مشرکو مشرک مرشو نکو اسخاقیان دیر راجہ مرشی از مکہ دکر سرے ضرور دکر پا فیدیہ کے ورکی اسخاق کے ورکی فلن یقبر من احدے مخ آنا قبلی دا کسان دیرا ذات درنا کنوئی دیرا مددگارم لن تنال البر حتا تنفقوا مما تحبون ربط سرے دریات کے مخی سرا نزدے حد کر ربط لگوا نقبلی ولی نقبلی دا دک از مکا سرے در ولی نقبلی سرے جو مقت خیرات تھے جو ایسی دیارا اللہ اس دکر سے انفاق دنے ما تحبون نہ نرے کرے گا لا یق لا تقبلو حاضر الفدیہ لینہو ما انفق مما یحبو اور لن تنال البر حتا تنفقوا مما تحبون سمانا انفاق مما تحبون یہ لکھی گئی انفاق تب وقت حیات کے جو سڑے جندی اور خرچ چکی دا مانا ادی سڑی پاگ وقت کے خرچ نہ کریں ذکر درست توبہ نہ رست فدیہ نہ کر لی گئی دیر تدے نہیں شروع سے رہا داندی دیر سر ربا دو انفاق میں ماں تیبون سے کہ انفاق وقت الحیات کہ سڑے جندے ان مال سڑے محبت ہی کر اگر وقت خرچ پکار گئے نو سواب بار سے لئی دویم رب دلے دا باس دا یہودیان سر دے دا یہودیان قبائے حوالا مکہ جی تیر چل دیر مگا صابر دیلو مگا جنتیانیو مگا نیکے والے اللہ ہی سے انفاق دنے ماں کے حضور نے نکلی ناغا صاحب از دیر نشی کہہ رہے نم ماں کے حضور دے کسی تو ہے نم ماں کے حضور بے زائم لکی اگا عام دے کہ بزل جاہی والبدن فی طاعت اللہ والعجرت فی سبیل و تعلیم العلم معلومنا ما تحبون دارنگے پلے مرتبے قربان اول دا حق دپارا یہ سری بے مقام کرے یہ مرتبے را لی معاملے لیکن چھ حق پرستی پہ گرا لے کن دائر پرار کو قربان کی دے کرنے ما تحبون علی بدیر حاصلے نمانا ہو یہ ویدیانو تاکو بدی نبی تابداری نکو ہے پلا مرتبہ نپرے گئے پلا مشری نپرے گئے سرنگ بہت دیر حاصل ہوا دیر اس مکہ تیر شو پہلے الخیرات نیکارو نہ کول لن تنال دیر سمانا نیکارو تنے شہر سے دے ہمانا ہونے سے جی یو مانا دے کہ سواب البر لن تنال البر چرے نشہر سے لولے تاسو سواب دنے کو طرح چھ خرچ کا ہے داغنا چھ خواہ ہیں خوخش چھ خرچ کے علیہ و ثواب حاصل ہے و ثواب سی جنت یا دائیں گے لن تنال البر البر سے خیر الدنیا والآخرہ تاج العروس کے قانون شرع کے نشہ سلو لے تاکو خیر دنیا والآخرہ ترائی چھ خرچ کا ہے داغن ہے چھ پکاوائیں بیاد خرچ نہ مراد پیسو خرچ نہیں صرف پیسے خرچ کا ہے مکہ تیر شو ممار زخنان یون فکون کے خرچ کا ہے دا مال خرچ کا ہے دا علم خرچ کا ہے دا خپل شجاعت و بات رہ خرچ کا ہے پا جن خرچ کا ہے دا خدا بلار کے خرچ کا ہے نصر چھ خرچ کا ہے من شہن کار سے کمان خرچ کیا ہو کہ علم خرچ کیا ہو کہ بدن خرچ کیا نہیں یقیناً اللہ پاہے عالم لے بدہ بدر کی کہیں کل طعامِ کانا حلل لبنی اسرائیل دار جیاد لسم قباحت اور ایک جواب کے شبید آئی یہ اجانی و اعتراض جو کا آخر کے یہ اعتراض دا چھو گر آنتا
لا تتبعوا الانبیاء انتم تخالفوا الانبیاء فی الحل والحرمت، پھر پیغمبران نہ خلاف کو پہل حرمت دیں تو سنگ نہ دی ولی تو گر اوخ تو آئے حلال دے پر امت کی، اوخ دے ابراہیم علیہ السلام تو جن کے حرام تراغت ابراہیم مخالف سرنگ تو ایسی زر ابراہیم علیہ السلام متبین دا اعتراض جوڑ اعتراض کی گورا چراغت ابراہیم تو دین کے وہ حرام استا پنجبان حلال دینا تو متبیر ابراہیم دعوت ابراہیم نے دین نش کے اللہ دائی جواب کی چھ درو حوالے مور کو ہے حقیقت اور ہے دعوت ابراہیم اسلام پر زمانے کے لیے اس کو مسئلہ اگر حرام کو نہ ہو تو نہ حرام کل طعام کا نہ حل لبنی اسرائیل دا کل استغرا کی نہیں صرف دنیا کل مطلومات حلال بنی اسرائیل کل کم جو سخرا کل کل لالال نہ اب طعام دے الاسلام احدیری تفسیر معاہد کی لگی الذي حرم اليهود على انفسهم دامانا دی یہودیان دیر سوزنا پزان وانے حرام کرو یہ داشی آرام دے دا آرام دے دا آرام دے اللہ دا چول مطلومات چتا سو حرام کری دا حلالو بنی اسرائیل لران فاسد جن دا یہ کے دا حلال دا حلال فاسد جن کے دا حلال دی تو مجھے نہ پتا کو سزان نہ حرام کر ہاں اس پتہ نے مقومات کے لیے اوخ ملے گا داؤخ سے بنی اسرائیل کے دام حرام دن آیا دے مکھ کے حلال ہو دا سر بنی اسرائیل حلال وہ اللہ ما حرم اسرائیل والا نصیب قبل ان تنزل التوراۃ دا اللہ شرکن یا استثناء متصل لا یامن قطع دا ولی دیکھ ایسا لوئی دا یعقوب علیہ السلام اگر چکل اوخ پزان بانے بند کر تو دقدر طرف نہ حکم رائے چدا حرام لے پتا اس کا اولاد بانے تو بنی اسرائیل حرام سے گیا استثناء متصل ہے دا تل مطمئن حلالو ما سوا داغنا مگر آگا اچھ حرام کرے من کرے یعقوب علیہ السلام پر جان پل یعقوب علیہ السلام پر جانوانے من کو اخدہ حرام کو پاغبانے داغا پولاد بانے اگر سیشے بھی جاوی خدے تک بتایا ہوتے ہیں مستثنا متصل ہوا دا حسن دی حرام ہوئی بنی اسرائیل نے مکم حرام جنرائی سدائے سسنا من قطع من دام رکھتے چھے وہ تاو کچھا ہی چھے حرام دے کہ بنی اسرائیلی دا حرام دے لیکن مجانو تا حرام دے لی اللہ مانی لیکن تول و تمات حلالی بنی اسرائیل رام لیکن آرائی چھے بنکرو گے اللہ خوب علیہ السلام وقت جان مانے دا وجد علاجنا ندا وجد تحریمنا دا علاج پر طور بانے بزان بانے دوی خواہ مانا کرے وام بزان حرام کرے وام مانا کرے وام حرام اتے نوان نپا داگا پولاد بانے حرام نام نرہ حرام وہ خواہ نرہ حرام اپلی کن دا مسلم من دا حضرت یعقوب سے رائے کن کرو مخی دنا جلے دلو دا تورات میں کرو کلین تو نظر تورات تورات لانو نازل کرے شے جدا کاو نا سند جواب بنا بر اول دائے چھ تک دا منو چھ دا اوخ وقا حرام چھے دا خسر دیا قبل علیہ السلام دا وقنا باقی نو سجونا دا مجانو حرام کری دانو جی حرام
خدیا فتولے میرے سب ابراہیم علیہ السلام کو دین کے ہنو حرام کر. حضرت اسرائیل خدا حضرت ابراہیم نے بے اسرا مانا کے حاصل دار اور دعوت ابراہیم پر دین کے نوا حرام دے آپ علیہ السلام پر دین کے نوا حرام اچھا سروج پردان بانے دے لاج کا پارب بن کر دعوا قید میں قبل ان کو نزل اور تورا ہر کرے سے تورات نمک کے دانوں پر تورات کی نکلی گئی کرنا کل فاتو بے توراتے فضلو آئین کن تم سارتی تورات روڑا ہے نویلو لے کتاسو رشتی نہیں ہے روڑا توراتے لولا تورات کی اسم لکھلو پہ سکے کہ تورات کی لیدہ تحریف نہ شکر ای کی لکھلو چیز ہے وقع حضرت ابراہیم بانے حلال داغا پولاد بانے حلال روڑا تورات دین نہ روڑا نفمن افترا علاللہ الکذب فساد ان کی جوڑے پر اللہ تعالیٰ بانے درو پت دے حجت نام چپ کتارے پڑھ کے بیان دے سزن نہ منم نہ منم نہ داخو ظالمانی ستاب پر کتاب میں اتر پڑھ کر ستاب پر کتاب کے نظر دمت صلاح خدا نہ مانی کتا ہے کہ پر کتاب کے وہ درو ہوئی کہا سوال رہتا کل صدق اللہ دے کتاب کی درو نہیں تو آیا رشتہ آئے لگے اللہ تعالیٰ نوران سے تاکہ بدین نے ابراہیم بیٹھے جی کلکو بتوحید دا مشرکان انہوں نے دعوت الدین کے بس دعوت شروع وخم حلال لام اور شیر پر کی مانا لے آخری قواعد پر جا جواب سوال بے اعتراض پیش کر جو گورا زمنا قبلت تارک قبلینا مخیرام منگا پا حقبانی ہوں زمن قبلت تارا قبل نمک کے رکھ منگا زور دین والے ہو تانے دین را ہو دائی کلے بھی مجھان دے سمتا نئی چیز کا زور ہے زور تانے ہوئی ایسی کئی ہو سکتا من سر ہوئی زور دین دے اور تانے نے مسئلے کہے وہ تارا نئے من زمین دا زور ہے تاسو بدات رہو نے بدات نہ ہوتا ہوئی کر داریں گے بل چان ہو رہا کتابوں میں بہرا ہوئی مناظرہ کی خلق تھا لگو بوائی زور شانی کا زور عالمگیری خان اتا بننے میں قرآن راؤ سننے میں مشکات نے بخاری دے بوئی گو رہا خلقو مجھے زارو کتابوں میں راؤ دی نہیں راؤ وہ تہہ کم وقت تا دے دینا زمادہ زور دے دا چرے انتم یوں کروں یقیناً اول کوٹا اول کوٹ مقرشو دپار دخل کو سو قبلا ہو گیا سے مندا ہو گیا لنا سے قبل دم خل کو پارا قبلہ منقرہ شیدام وہ قبلہ والی کیا والے یا دامنا وہ ضیاء مانی سے دنیا کہ قابل شیر سے دنیا کے لئے اول اول اکوتا کہ بلی سا باجی نواب اس دعوی ملیکو تہلی جوڑے گئے آگا دا چدا پبکا کہ ان دعوال کو لے للذی ببکتا مبارکن بکاو کا مکہ دیکھے فرق چا فرق دا کرو کہ مکہ تن کے نور گیر چاہتے کلی تو اب بکا ہے نے مسجد حرام تمکی تو ہوئی مدا دیر سے رہے پا مسجد حرام کی رہے کر ذکر ہے للذی ببکتا دا پا بکا کے رہے ویم قردار صدا دا عرب اصطلاع بے امین دے اوبل فزیوانی آگئی بدلی را بدلی لازم و لازم راتب و راتب مکہ و بکہ دس ہوئی بکہ و سوالے تبک کو آنا کل جواب دے رہا تکی سجنے دے جواب دے رہا زلیل کی سجنے دے جواب دے رہا مکہ و سوالے مکہ
نہ مکیم زمانی اور مکے مکہ کرے زکہ جلے خلت مائے وہ بپکی کنے نہیں پکی خیر زمزم اچھا یہ تمک زنو زائل کئی گناہوں میں لڑا مکہ اور تزر کرے دا ولا کو سرا دا سن کو سرا مبارکن برکت نڈک یو عبادت کی سمرت دے دی سواب نہیں برکات کی بگی کا دنیا وہ خرید ہو دی بگی بندے وہ دل العالمین ہدایت و دلیل دے دخلے پر توحید بانی و پاس دا مخلوقات و دل العالمین دا ہدایت و دلال کن علی توحید اللہ بیت اللہ پخپل دلیل توحید دے پخپل سنگ دلیل توحید دے ذکر کسی ہی آیاتم بیناتم پدے کیلی دلیلنا دا توحید کار اخکاران آیات بینات دی پکی دا اللہ رب برکاتو خاص نزول لے یو لائنا مقام ابراہیم لے رایت ابراہیم دو ریزو زیا گٹا چسنگ دے کرنا کجوری دوائم گوڑا دے کی نورم آیا تو بینات کرے دا اللہ پور کی خول شاکتو دا دلال توحید بے شمار نہیں تو لکن و خلق کی لیکن بھائی کہ دن دے گی آیا مسجد کے آون سے اب مقام ابراہیم اب مکہ کی چرے پہ حالت کے پہ سین کے شپا وقت کے چرتا طائفین نہ خالی کی مینا کی حرم لے کر بل کا لگے ہوئے ناغکانی نہیں پکار کی حرمت جو اچھے ہو رہے کانوں نے کس معاشی کا آیات کی سے ظاہری سال تو بات نہیں روز مانی باز خلق ہے شدام آیا کہ بینات کے سر پاس پہ کام کرے نالی جی پارو نہ ماں دلی سے پاس پہ لیجیے منگا والی مام دلی سے پاس پہ لیجیے خان خبر بلا پیشمار کانتری بچے لیکن بیت اللہ کی وچرتا دا ثبوت کے اس نے کی چھپا ماں بانے جن کی غرض ہو لیا دانش تبدی آیا کے بھائی نان دادا اللہ توحید دلائل دی بلو امن دخل ہو کا نام نا سوکھ داخل چاہے کئی بامن والا دنیا ذکر کر دے مراد کے حرم دے یہ مانا دا چاہے پنائی حاصل کر حرم تا ناغ بھائی پامن امام ابو نے کوئی ادب کی بحاد نہ قائم ہے تو ساس بلکہ بار بہ رہو بات یور موئی امن دامن سے ظلم ہوتے نے کی ظلم ہوتے نے کی یا امن دخل کا نام ہے نام سن سے داخل سے دے بیت اللہ تام تو ایمان پر نکانا میں نے پامنی دے گنا پامن دے دفدے بازار نام بل وللہ لنا حج البیت خاص اللہ لڑش کرے خاص اللہ لڑا ریال پارا نا بلسر پارا پخل کو مانے حج بیت اللہ پتو نخل کرے نہ منست تائی لے سبیلا پاو چاوان نے بدل سدا ناسنا چاقت نہیں دے بیت اللہ کے لارے بدلو چچا کی استطاعت کو سبھی لیا حدیث کرا دیا جاد ور راہ تو خور سے ہی سور لے کر آئے اور سرئی نفقات پر سرئی بدن مرغی استطاعت بنے راجی کر بھائی فرض دے ومن کفر چاچین کار کو دہل کا فرضیت نام دہریا نے انکار کی تھا نا کہ حج بج چاہے لکھتا ہو کہ میلے ہی مسلمان نے جو رکھتے کہ نبی ہوئی رقل ملک بیٹھے پار طریقہ جو رکھتے
ومن کفر منکر دے دا حج دا فردیتنا یقیناً اللہ تعالیٰ یہ غنی ذرے مخلوق ندا اللہ بس پروار نہیں مانا جا دیکھ دن یہ لطیف اشارہ ومن کفر کلک خلق و دقبے دکور حج پر ایک اور پکم کالبان نے نا اوخ دا دنیا حلا کئی دنیا و تباہی غنی اندے غنی ذات دے کہ صبح یوتن تواف کئی کنا دنیا بنا خرائی دنیا اکلے سے طائفین بن چل بالکل کفر رائے کنا بس اللہ غنی لے جاوا دنیا روانی غروف در عالم آخر کی جاوا جو زجونا بلی زجونا کی رمح کنو قبائحو خلاصہ پشکی دے جاو جو بکی معاد پی دے دے پچھ دیا ذکر ہو چھ شبہات دے دیا دفع کرن کن دلی دا شکرن دا رستنی دلی جواب انہوں والا اکرل اس ستین شبہارے دفع شوان اعتراض ختم سن بیاولی لگ جائے ویسے کتاب والوں ولی کفر پیدا اللہ پایا تم اللہ عالم میں پا رہے ملنی سے تاثر کر رہے ہیں اللہ شہید دے مانے حاضر ناظر دے تاثر ملوانے خبر دد بجر وائے دیتا ہو کتاب والوں ولی منہ کوئے دا اللہ دلائر ناوسے کی مان نوری طلب کوئے تاسو غارے پڑی لال کے قبلے حال دارے انتم شوڑا چھتا تو لمائے ولا روئے تقدے بلال انہ لار دا اللہ توحید دے قرآن دے سو کر آیا غصر کی مان روڑی دی سرنگ مومن آری تب انہا آئے وجہاں تاسو طلب کوئے کوشش کرے دے لال کے رفوگ آئے کو گاری سمان بلقائے شبہات علم ناس دامو جان نہیں دی دامیان پزنون کی شکون آئے چاہی چلے قرآن کے گھر داشتے سے غلط دیو داوی داوی مور زور ہوئی یمو جان والے خلق دخدہ کتاب آڑا ہے شکون ہوتا چاہے جنون کی خپ ہوئی گئے عوض لفظ عوض یہ عوض ہی ہے عوض عوض کی پاکستان کے استعمالی کی کوک جسم چیگنا عوض چیز عوض دا پمانی کتابیان کے استعمالی نبی اللہ غافل دا عمل میں چتا سے کہیں پاکر کے اس مومنان کو تحذیر ہر کلے چتا سے ملیان دی تو دنیا دا سے بدماشان چتا قبائح تکی یا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب تو ہم وہ ملان پس نہیں ہوتا وہ دغ ملان پس مزہ بولے اے ایمان والو کتا سے خبر او مانے دے او دل ہدایت کسان نے چی کتاب ور کرے شے نہیں دغ دل دام کی قبایا ہے چی بیان شل دغ فریق دے چی کم قبایا ہے بیان شیری قدیم جان پر تاسو تا بیداری کا وابر تاسو پس ایمان تاسو نے کافران کافر ہم کی بڑے خان دارا خسرے مرتد کئی بڑے بلتر ہم پیارے صدا بڑے بچی اس بجی دارے نمی سچے کے تمہیں خان یعنی نم پوئی دنے خان واغم عالم دے تم عالم اللہ یہ دا بانے مکہ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ سرنگے تاسو کفر کولے شے ہاتھ دارے سے تاسو بانے بیانی ہی دا اللہ اتنا تاسو کی دا اللہ رسول مسترے ہی تسنگے دارے مولا پسے زیو کافر کی برطرف تا عالم مسترے دخدے کتاب و رسول سنت پیش کی تاو زرنمان ہوں گا بیان دیشی پتا سمانے آیات اللہ زیب زیب بیانی یہ علماء دخدے کتاب پیش گئی وفیکم رسولهم اپتا سکید اللہ رسول مشترین دیتا مشتبہ لفظ بھی خان متشابہ ادا سیکھا فیکم اصل کتاب و صحابہ کرام اتاولم
لیکن اہل زیغ راشی بدین استدلال کی بریلانی فی کم رسول و نصاب شیش نبی دب تم دے اب تم دے اب تم دے اب تم دے ہر مسجد کے آگے ناظر رہے فی کم رسول و عام خطاب رہے رسول آگے حاضر ناظر رہے فی کم رسول و دیتا ہے اتباد متشابہات اہل زیغ و کار دے مفسرین پر ایک خبر ناوی دائلو تفسیر پر تلیلی کی یجود آئین کنازل خطاب اللہ جمیل امہ لین آثارہو علاماتہو والقرآن اللہ اتیا موجود فینا سمانا فیکم رسول دامانا چی رسول اشترے پتا سکے نہ بلکہ فیکم رسول پتا سکے سنت در رسول کرے پتا سکے کتاب در رسول کرے حدیث در رسول کرے عام مراد دے وفیکم رسول گر دا وجہ سے کہ رسول ہوئی آؤ دا سے سرتنی جیلی چی فیکم محمد تا سکے محمد صلی اللہ علیہ وسلم شترے نہ اشارت ہے کہ وہ سب رسالت کا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوا سب رسالت اس طرح احکام رسالت اس طرح سے قرآن و سنت دے وہ سب رسالت سے ذکر کر رہے ومن یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم داخل کے ترغیب پیش کی جبورت دے رسول انکار مکر کتاب و رسول اس طرح من یعتصم باللہ اعتصام ستے عصمت نرے بچ کے دل یعتصم حاصل کے لیے تمسک باللہ معنی بھی کتاب اللہ چاہتی دا اللہ پر کتاب آنے مضبوط منگلے لگے لے جانے کے لگ کر عمل کو دلیل پیش کر دکھرے دا کتاب یقیناً اور سوالے شدے جانے گے لارے تا ہوتی اور سوالے شدے نیگے لارے چدے اور وہ سوالے شدے اور ہی منزل مقصد تبرس کی کہنا بس پھر اسے بیان کے حوالہ حصہ کے توحید و دو بابو نے کے چاول دعوت توحید پیش کرے گا اور پاہے بانی دلائل بیان کر اور نتیجہ جاول جواب تو شد ہیں جس سے خلق بھی تمسک کئی تو سو مشتبہات ہو دائی نظام بچ کے اور دعا و تثبت و خلا اور تذیب کے دنیا تذلیل کے دنیا اور بشارت جائم بات کی بیاد توحید و دلائل اور دائر نتیجہ پیو آیت کی جواب جو شروع ذکر کرو اور دائم طریقہ صدا دست باغیان و قلقے ہیں اگر دن رانی اگر تر دعوت طریقہ و قولا تشجیح اور سر تقریف نہ فائی کے لبازی علی کتاب و قسم اتو نصیب من الکتاب اور تقریف اخروی درہن بات کی توحیر صرف آخری دلائل سرا سارے تین سال سلام مالک کا ساز میں مریم ننا اور حکموں کو بے ترک المعلا اور تقریف اخروی اور تقدیس تیزی اور قول کا اقتباد رسول کو محبت ڈالنا جب تفصیلی جواب ہوئے تو پائے کہ عجب دا مستقیم بیان کے اور خاص عجب صدا نقطنی کے سو ذریعتا نسل دارنگی دا عمرہ کے عمرانی جو زکریہ علیہ السلامی جو دا مریم علیہ السلامی جو دا عیسیٰ علیہ السلامی جو دار شبہات کے جوابات و آخر کے اعلان مباح علیہ دشکن جہاں ایسا کہ
کفار لوگ قواعد کا منکرین ہیں، آن رسول صداقت رسول شو اور بارے سے بڑی کے شرک راغلے ہیں فل الوہیا اور فل الربوبیا گہنجی نسبت بدین باطل کی انبیاء ہوتا برین دی ازلال کل دا عوام سلورم کفر رعایت اللہ تیزم تلویز کفمان خزم خلی جوئل جو ارتداد دخل کر پارا ہم وصیت کل بدین باطل اتم دا خیانت جر بھی نہم دا تحریف کی لسم دا نسبت دا شرک کل انبیاء ہوتا یہ رسم مقرر داد نبی نے کہ محفوظ گئی جو کل انبیاء ہوئے دو رسم دی کے ارتداد راغلے ہیں کو ونوبا کی گیار رسم جواب جو سویج دیے ابراہیم السلام تبدیل کے وہ حرام جواب اس میں جرور ہے تو رات کروما ہے نو حرام سوال لکھن گئی دل سے بخار کہ زمین قبل کا تو قبلے نے مخ کیا زمین عجیب زور گئے جواب اس میں کہ زمین قبلہ مخ کے رستہ تو قبلہ نے مخ کیا غلط استدلال میں تو ہے بیاد بر گجرا بیا مومنان کا تخویف تحذیر چدا کی کتابیان محرفین ددی نظام کھاتا ہے کفر ہونے کا ہے اول وہ کفر کو ہے کہ بل طرف کا قرآن و سنت دے اور بڑے ڈلے کا صرف نجان کی بے دلیل نظام ہی کافر کا ہے ترم ایسے وہ سورت دوست بجے جن شروع ہی یہ سب دعایا اپنا یوکم یوکم دیش آپ کو پری کی ذکر بھی جہاد دے اور صرف وہ بیان کا قوانین کرا جو تاثیر سے جمع قیدی پیش کی دے پارا کہ تنظیم مومنان تنظیم دا مجاہدین لپارا کئی چیزوں ضروری ہیں دنیا پس سی جنبان ہے دادا کی قوانین پیش گئی کہ جماعت بغیر گدے نہ نشی محسوس کے رہے اول قانون سے اتفاق دا ارکان پارٹی در توحید کے اول دادوے سے جے میات کی ماخذ مردی وسول معاہدی نکلک کرمر بپور کلک الگ جماعت سنی جینا خبر اترے جین قانون میں کسان بن کتاب و سننا یوسن پریم آیات کے ماخذ دے تاکہ وسول ارکان تمسک وقت کتاب و سنت کرے دلیل بنی سے بخرے تو کتاب اور رسول کو سنت تو عمل کو پری کرے نرو نہ بھائے دنیا آخرت بم فیصلے درم قانون با دعوت علم کتاب و سننا یہ سن سلو آیات کے تب دیوگا سی جماعت ضروری بکار ہے جب دعوت کار چلی الگ صلاح حاصلی ہوا ہے چار دس دعوت تو نہیں چلو کہنا دنیا تفرقہ اختلاف کو پیدائشی دنیا آخرت بے تباشی امینس کے تقابل و صفات گمراہ کتابیان اور نیکان کتابیان گمراہان یہ اس لفظ میں سے روکئی داری و لفظ قواعد بیانی نیکان و صفات بہت سب جاگ لفظ میں سے روکئی داری و لفظ صفات پیش گئی آشرم کی اشرم دیتے
لقوا پا لقبل پا اور دائرے بار ذکر کرل چھے دعوت چھے کلے شروع چھے پر ایک ازن اکان مجانو دا بدان مجانو پتہ لگی کر اور چان میں پتہ دے لے گی مسئلے کے لئے بینشی میں پتہ سرے گی تو نیکان خکاری سریتا مسئلہ چھے پیشی نالا گی پتہ لے گی دا خوبت سلورم قانون لئی بیان دا انفاق کی سبیل اللہ چھے ایسے معاہدین بنے ایسے جماعت میں چلی خرچ بم کوائے یہ صرف انجلے قیاد کے رہے ماخر جی اور پسی وہ بائے تفصیلی پہ جو ہے کنوں کے چھے خرچ کا جو ایمان کا حال کے کفر کے رکھے پیدا نہ ہوتے اور خرچ کا جو خزہ رہ پا رہے ہوتا ہے دنیا رہ پا رہے ہوتا ہے برباد بشی گئے انزم قانون نہیں دا منع دا اتخاذ دا ولایت دا غیر دائے بیان دی پلس وجوہ سرا سب جماعت کے جماعتی حیثیت سرا دا رکن پہ حیثیت سرا دا بتوانے پہ حیثیت سرا مشرک منافق شرط شامل نش دعوی ناراضی بکی بتوانا وہ جدینہ نے جوڑا ہے یہ ہے کہ تعلقات کی خارجیہ لیکن یہ تعلقات کی باطنیہ بڑے وقت سے جماعت خراب تھی دعوے سے مطلب سے آپ نے معقل دے دائے اللہ سجو کو بیانی دیا وہ دو واقعات ذکر گئی واقعہ در اخذ و بگر تفصیل بڑے قوانین ایجابن سلبن واقعہ بدر تفریدا وجود دا قوانین سرا یہ سب دل سے آتما قلب دے بدر کے لگوا ہے لیکن غزوہ انداز ہو لے جماعتم خلق ہو واقعہ ہو تو تفریدا پہنے دان دا باز قوانین اوقف کی کمیں اسے نقصان دار ہے بولے ذکر پیشے وہ قوانین کے نقصان نہ کرے چار بار کمالی نہیں ہے دام قلب دیش کی دعا باخر کے دعوی توحید یوسل تیش یوسل حکم درش جستا اختیار نہ دے اختیار کوئی رکھ رہے واقدار تو نہیں واقدار تو صرف اللہ ہے لگسن کے مخ کے سکے نفی دوات دارے ہو دارے تو عیسیٰ و مریم نے کروا دل پر نفی دوات دارے بدل نبی نے کہی اخری پیغمبر بے معتدار نہ دے رب دشر کے تصرف اشارہ ہو دے کچھ الہ جہاد تو دوے مسئلے دے پار دے چھ مخلوق تپتو لگی واقدار بل سے نبنی دا اللہ نے سوا دادرے میں سر رائے خلاصہ دیکھ ابواب نشتا بلکہ وہ باب دے انجا قوانین انجا قوانین دو مثالی میں دو واقع بدر دو خب آخر کے توقی نیم کے تقابل دو صفات ہوئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ایمان والو یرا کرے اللہ تعالی نا پورا یرام حق سے بھی لائق دشانی خدا خدای بشان فرسنگ ویر پکار بری گورا بعض داسی تفسیر کرے چرایا تھی منسوخ کر رہے حق تو خاتی دیتے ہی
چاہے یہ پا فلا یو ہوتا تو آج کی بغیر طریقے سے حص بناوت نے کی دادا مشکل ہو کہنا چاہیے امتی نے گناہ نہیں کی وجہ نہیں کی بیا منسوخ سے بابا اپنی سے تق اللہ مت تقا تم سورہ تغابن یا نور کے راجی منہ والی نے منسوخ کرائے لائق بلوانا ہوگا خدا بشان کر لائق یا رسی یہ اص یرد یا لائق یرد اص یرد خدا نہ مشرق سرم کئی ہوں شیطان اغم دبالی امور تاعت کی تابع داری کے دیکھ اور طرف رہے سربلم برت والے جو کڑی کر غیرنم یہ لیگی غیرنم امید تاکی کیا اور لائق یہ رکھتے ہوئی توحید توئی جس وقت کی دبل چانا خوف نہیں دبل چانا یرا نہیں بچہ کا اعتماد نہیں بچہ سر محبت قلبی نہیں جتنی لائق یرا دیکھیے نسخنش کرے ادامانہ تفسیر سراج المنیر دابل حسن شاہدلی نے نقل کرا شیر تق اللہ پتپاتی نے مراسر اب توحید اور کرینم بکدار جوان تو مسلمون مانے معاہدین کرینم سگن ذکر قانون اول شو کہ تو ایمان والا توحید وانی تر مرگ پورے لگی تو جماعت والا وانی کا شرط ہے آپ بہتری کہ منگ تر مرگ معاہدین ہو ریجو بنا توحید در نہیں ایمان والا یرو کے اللہ نہ لائق یرا کا شان تو رب توحید نجرا جی تمر مگر پڑا چال کے جیے معاہدین توحید بھائی مر چل در کامیاب اور قانون دے اراکین نے کل معاہدین خلے کی واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا دار جام قانون جام قانون کے مقام کسرے احتسام کے دل کتابے اور سننا اور پرے کے مقصد دے دف اور تفرق ولا تفرقوا جو سکا تک کرے دل بکل کو کار الٹا کرے دل تو اتحاد ہوتے اتحاد ہوتے ہیں میں کسی سے اتحاد ہوں گوں اتحاد تاریخ یہ جماعت جوڑتے ہیں یہ ادل جوڑتا ہے مزدوری نے کسی شبا نے اتحاد کی اتحاد پتا کسی دوسری سے سبا دیا دیوانی اللہ دل کہ احتسام مقدم کرے تو اتحاد بن آیا تو گوڑا وا تو چنو بحب للہ مت کرے جمیان والا تفر رکھے رسرا والے احتسام مت کرے اور اتحاد رسرے اتحاد راضی اللہ کو کتاب بن مضبوطی نے سہرا سہدا لال لڑا پہ اور گئے مجرا کے گئے گدیرا سہنا حبل اللہ مکی اصول کریں گے دار پہلی روایت تھے غنیا کے پیران پیل لی تھی عبدل مسجد روایت تھے حبل اللہ سرے الکتاب کتاب اللہ سنت رسول اللہ تشریح ہو گیا قرآن تو بخد رسے ہوئی پرسے بانی یو کو سرے برف ستیشی ہو پرسے بانی جو تینا سرے ابم رہی سیشی پرسے بانی اس کا تھی تو سو کو وزی ناغتم رہی سیشی
مارا کم خلق چیز شرک رجالت پر تیرو کی پراتری دا قرآن پر اصحبانی روزی کر بار روزی بڑا مقام دا تقرب تا پر اصحبانی بل پر اصحبانی خلق تردی کی کنا وان پر تلی دیر غوانی دیر مخانی چیو کو بل پا تختی چیو رسے و توائش ان پر یو قربانی ادری دا رسے اس وقت دا خدای کتاب حبل دے پری زان کلک کن جمی اوشائی کن جو زی اوشائی دا دین مطلق نس کے گئے لا تقرقو عن حبل اللہ تفرق قرآن کریم آغا منع کئی پارے پہ تفرق لے لے شکم دو سول کے راجی تا خدای رے کتاب نا جداشی دا حبل اللہ نا جداشی نو دے دن متفرق ہوئے گئے قانون مقصد دا سید اللہ تو کتاب و رسول پر سنت بانے کے لکش ہے پدے بانے یوش ہے پدے بانے متمسک ہے دجے نمج ہی جاتے گیا دار جماعت اصول دی چاہو جماعت بھی چھتو پدے خبر بانے مضبوطی ہو وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً دے تو فیصلہ احتسام ہوئی پر ایک اس طرح فیصلہ سے رکھ رہے تو کتاب سنت بانے کے لکش ہے یہ دنیوی فائدہ بل اخروی فائدہ اول دنیوی فائدہ یاد کہ اللہ احسان پتا سو شکل تا سو دشمنان ہوئے پر سوڑا کراؤ صلی اللہ تا سو دشمن کرمین سوئے پسبد نعمت داغبان رونا رونا داغ اللہ نام یاد کہتا اول مخاطب پہی کسو کو کن توادان سو کو صحابہ کرام دغا صحابہ دغا اوس و خزرج دغا جاہلیت والا دیوبت دوین اتگی دیوبت دمالین و غاتبان دشمنان لیکن چکل دخدے نے مت کرا ہے قرآن و سنت لاول سشر شو اللہ و بین قلوبکم زنو مینس کے دل جوڑک پیدا کر زنو نے دل اترن اصلی محبت کا ذرہ سر راجی ہے ہر کلے چزرے دل اتر نفاق بحتم بنے مت یہ قوان اخبحت میں لے ہوئے سر تم نہ دیکھے جبن ہوتا سبا کی رنائی کا نا سبا نا مخی سوا تیارا اسباق کو نگر پہلے چھ دشمنان رہے ہیں دا سوا تیارا دا دشمن ہیں ظلمت ہو سبا کی در نا دن کو رونا رونا آیا سبا کی رونا کیا ہے مانے رنا پہ کرا دے دا سبا کو ہوا صحابہ کو رونا رونا مینس کی دائی قوت و محبت دارا قرآن گوائی گا دے جن کمیان تاریخ چرا صحابہ و پرمینس کی دشمنی ثابت ہے ناگا تاریخ پا پا قرآن پر مردودی ولی زخدہ کتاب خلاف دیتا دے نرسو کچھر تو قرآن پاک ہوئی لی چرا پیامبر صحابہ دیا دشمنان کل دیا ان کا سوکو کئی گیا اللہ اور دین عروس تو دانی دی رہی جس زمان پس سے صحابہ دیا دشمنان کل نانا دانیشتے جب دا پا تاریخ کشتر ہے تاریخ خان تاریخ سے ہی تاریخی تیاری دیر آوری تاریخ دفرے پر کتاب بانے غالب کی چھ تاریخ کی لکلی چھ دیو بل تکنگل کل ایدا تاریخ دا پیارا خدر کتاب خلاف منشو منلے دمہ زیادتے تھی ظلم چھ فرعی مسائلوں کے خوئی من کتاب و سنت نہ خلاف نہ دو من دا امام قولم پکے نمانو
اور مسئلہ تاریخ کی زیادہ تاریخ کا بڑا منی ہے جب خلق تھی تو قرآن خلاف تو سنت خلاف اور احتسام جو ہے تو مخالف تو کتاب سننا تم لکھوا لے جو سری وار استاد ہوں عجیب غلط ہے تاریخ دوارے سے صاف سنگو قرض لمال کے لسم جس کے دیو نمر غلانمات تصاور حدیث نقل لے تداولت سب کو ابیاتن اور آس و شاطن یہ ڈیزل پر تو چار لالا کروا دارے سر دہ گاندھی لوڑ کر چوالے اوپر شروع کیے آگا گاندھی لگے نہ بل لیور کے چوالے تا شروع کیے اگو لگے بل لیور کو بل لیور کو وہ کسان بانے اکثر ادھر جو لو اور یہ وہ بل لگے جناب سوچ تم محتاج ہے تو محتاج زما گزار کی کہ خود تک ہو گئے خدا ہوتا آخری دیا گاول محتاج تو واپس را رہا تو داولت رات ساتن سب تو ابھی آتے دا ایمان دا عیسار و صحابہ کرام جتنی قوت اور ولی تو سبب دو قرآن تو سبب الحمد اللہ دیکھ رام اکثر ہو بخرے کی دار و سنت بانی تب احتسام والے من لکھی چرو نشی ہے کبیام تو قرآن ہے کہ اوپر سر دشمنی پتہ لگی چتاب تو قرآن و سنت عمل میں نہیں کرے خدا سی منافقت کا ہے چون دائی کی مند قرآن و سنت طالبان کی مند قرآن و سنت جماعت کی اور بیام قرآن ہے کہ دشمن ہی حکومت نہیں پاس کر رہا ہے کیا اوپری پیدا ہو گیا وہ تاسو پگارا دکن دو بچ کرے تاسو اللہ ددب کند نہ سبب دبے ہوا نہیں ددے نعمت تو ددے رستہ ہے پوجا جانم دبار نہرا دے پاس رہے جانم بغار سنگ ہوئے مانے مشرک ہوئے کافر ہوئے جائل ہوئے دشمنان ہوئے نزدی ہوئے چکت اور گزری ہوئے شفائے لکھی گئے کنارے کا غارا دوا کی ماقام یان کرا ماقام لوڑے ہوئی کلا مریض لوڑے ہوئی یہ دوا کے چکر ہے شفا نصیب کی سبا کا مر سیدھی دوا کے وہاں غیر شفا نصیب کی شفا شفا آیا دغت نے وزاد کی اللہ تاس ہوتا قوانین انتظامیہ دے پارا چکل کے ہدایت ہدایت لکوالے پڑے قوانین پیدا کی بڑی مسجد سے متن یدرون الى الخير بالی کو رکھتا سی برے جان سر موتی جان سے یہ جلسہ کرو دار کا جو اعتراض دے خدا رسا اعتراض دے نتیجے میں دادا کا چاہے اعتراضی چاہیے خود مرگری اب سیاسیان سے بد طرف تو خود مرگری خبر سیزن کی مجھے تپوسی نہیں لگی سنگ آل بیوی سے اپنگ اولٹا ہے تراس سے پہلا پھر چامل کرے منہ وہ اتحاد منا دے جماعت منہ گاڑی سرا رکنیت نے قبول کرے کیا وقت نہیں ہوا عمارت رات ہے نائب عمارت آئی پیشکڑی نہیں نے قبول کرے منہ بڑا اتحاد منہ نہیں چکا لے باقی آواز دے قانونی اسلامی منگے پہ اخلاق کر کروں سب جنگ مر گری جمئی پائے کے سمانا نشر شران ادان سیاسی طرف جماعت کی شریک سے مانا روکن سے قرآن دن سے بھی لاد تر کروں کر کروں جو رکنیت نہ محفوظ
دا شیخ رحم اللہ ختمہ کے اوستر مردان کی راشے جوڑے گئے ماں تپو سکنا خط کی ماں سے نکلی کہ ضرور دینی جماعت سے سوچ دین خبر کی انگے امداد کی لیکن رکنیاں تو سر نہ قبل ہوئی نہ نکلی ماں تک نکل اجتماع کر ہمارے سے دعوت تو پنگے تراس کی چبل طرف تو خوروں مر گری ویسان تو گو غلط بیلا وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ اتحاد والا گئے چدائی نہ روس تمہوں گا پاس ڈل رد نہ کو لے گا یا وہ ٹھیک دے اتحاد گئے اتحاد کو جدید چیزی پر بل رد نہ کہی گا اگر تو ناروا کے اگر کا سب کو دخیان نہیں سب کو سری رد نہ کی بولے جدید اتحاد گئے منہ کو پتہ نم رد کرے مکم کرے دیا میں کو باطل و رد اتحاد کم کر پاتے بے مل تکن من کو امت ان یدعون الی الخیر یہ تاسن ہے اور دلا امت کی جماعت دی دعوت بکی کتاب و سنت کا حکم بکی کو مارو چاہتے توحید و سنت من کئی تو شیر کو بدر تو نارو نان دا کتان دیدی کام دار بریم قانون ماخذ دے دا دو ضروری قانون ہر ایک تحریک سی کر آئے تحریک کامیابی کی پر دعوت مان دے مرزان پر دعوت کی شیزان پر دعوت کی پریزانی کئی گروپیانی کئی دعوت جاری ہے کہنا اب مومنان میں غلی ناستی معاہدی نانا اول تکم من کم امتن من کم کی دعائیں گی کلا کو لکھی سے دیر تک من بیانیا ہوئی ول تکم من کم آنے ول تکون کل لوگوں تاکہ کون دے امت یہ دائی الخیر علا سبیل التفاوت ہر سڑے میں دائی بتا سکے بنا پڑے بانی کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لی بلغوانی ولو آیتن یہ آیت کو درزی کا نا کہ درزی نے رسوائے کا پڑے مانا ہر یک سڑے دائی دے جہم اول دار چمین کن زکرے چھ ہر یک سڑے دائی نیشی کہہ رہے یو آج یو ذل مسئلہ کو لی جنات کے ذل مسئلہ ہوتی دا جدا خبر دا دا کو فرق دا یو دائی سمانا پورا مقرر پر ایک کار بانے مقرر شی چلے بدا کار کئی ونیا کی نکلی چلے بدا تو دائی دا پارا شرائط دی دا شرطی نا پار کری کہ ہنی شیرات لے گا جماعت کی پر زرگنوں کتائیں علماء پکی امیان پکی خاف لاف والے سب کو خلاف والے پکی بس زبان ہم پکی نرم زبان ہم پکی ہر سڑے کو دائیں نہیں سیکھے رہے دا دعوت سے کن پیران پیر لی گئی دے ویلی من کو میں دے ہو جنا وے چنا سے کسان جبھی پارا مقرر کہے سپاہی کے اہلیت دا دعوت نصاب دعوت با اللہ عزت بخائیں نصاب دعوت کریں الی الخیر خیر تو بتاؤ تھی دا خیر مانا چلے تفسیر الرمانی دا رسول اللہ علیہ وسلم نے نقل کریا مسند ابن مردویہ بانی حوالہ دے سے قرآ رسول اللہ علیہ وسلم آزل آیا فقال الخیر اتباع القرآن و سنت رسول اللہ علیہ وسلم چلایا تو اس کو بیا یہ خیر وہ لکھی گی جو قرآن اور جو سنت تابعدار رہتا خلق بدل کرا بولی پاگل کی لگا سکے یہ تفسیر ادارے کہ یا مرونا بالمعروف و ینہونا عن المنکر معروف و منکر یہ عام لفظ دیں کہ معروف ہے لکھی یہ ماوا فقل کتاب و سننا
منکر وہ لکھی ما خالف ہوما دیا عام مانا گا قرآن و سنت کرے سے برابری ارے تمارو کوئی تو قرآن و سنت میں سے خلافی ارے تم منکر ہوئی اصل فرق ادا ہے بیا قلم مفسرین پائے کی سے تخصیصات کی دا اہمیت دوئی عبد العالیہ اغی المعروف و التوحید المنکر الشرک بے اہم اہم خبر ذکر کری تخصیص بے دے دی شتا خواوال خدا رکا حکم مکری پر توحید بانے نمانا بکری دے شرک نام اہم خبر دا ابو العالیہ تفسیر ابن جوزی نقل کری سنت بانے با امر کی دب دب نو مانا گئی تو آپ بانے با امر کئی نر رسم رواج نہ ہو تو گناہوں نہ بم منا کئی آما خبر ہے دوارا کارا بتائی او لائق دا کسان چرا کار کئی بس دیری کامیاب دکھ دے بن ارمت لے ہوں دا کلا اصول داو کو دل دیکھیے راجما بٹ سزا والے کو لال منہ دیکھوں ذکر چلا مشکل کار دیو گرام کار تفسیر کبیر کی ہوئی ازا کان الرجل محببا فی جیرانه محمودا عند اخوانی فعلم انه مداحن کل چسڑے بگاؤں دیانوں کے محبوبی اور کلے کی لوگوں جو قوم پر اس بانی تائن کی چپلان کے ڈیر خسرے رہے اور ڈیر خسرے رہے ارے جانگلہ سوانا پاسے کسی تپوشی چندا سرے مداہن دے چرا خلے کسی پر دونے سے جب اس سستہ مسئلہ کوئی ہے کم جل و مال کی لکھی لیکن جس کے ازار آئے کل عالم مقالط السلطان مقالطتن کسیر فعالم انہو لسن کرے چتے ملائی نے چلے بادشاہ دربار کو دیا وہ کے سر اناج تھی وزیران سر اناج تھی تپو سے چلے غل لینا تو غل نہ دے جانے آئے کی گہری کے لیے ازال کا ہر اپل بدا و لان لان آپ راج نمت ہے ولہا کلے سے بےدت کارشی اور اس طرح امت پر مکانوں بانے لان کی نے شروع کی صاحب لانت شروع کی پر امامان لانت شروع کی فمن کا نائن دہو علم فلیو زہر ہو بچا کر چیلنی نخکار نہیں کی بولے فین قاتم العلم یوم الدین کا قاتم امام صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاہے پتا سے رز بان علم پڑھ پتا سرے لقد خدے کتاب پڑھ کر فلاح کرے سری کی سزا مشکل کار ویسے قدمی نے نقل ہوئے کتاب رے کسان کے اول جز کے ان الامر بالمعروف و نہی عن المنکر لم یدع للمرء صدیقا دادو کار دی شری سری لدوس نئے برے ہیں دوستان بھائی ہوڑے کم بھائی مثل نقل کرے دو سفیان نہ ادارہ تمہارے مسئلہ